بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، آج ہم اس بھینس کی طرف آئے ہیں. اس بھینس کی پرابلم ہے کہ اس کے جو کان ہیں نا، ان دونوں کانوں میں سے پیپ آتی ہے. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل ویٹنری انفارمیشن کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل ویٹنری انفارمیشن کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو دبائیں اور آل سلیکٹ کریں تاکہ جانوروں سے متعلق نئی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. تو میں بھی ہو سکتا ہے اس کے کانوں میں کوئی انفیکشن ہو. کوشش کرتا ہوں آپ کو تھوڑا زوم کر کے دکھانے کی. اس کان میں سے وہ ہلکی ہلکی نظر آ رہی ہوگی آپ کو. تو ٹمپریچر اس کا بالکل نارمل ہے، کھاتی پیتی بھی بالکل ٹھیک ہے. صرف پرابلم اس کی یہ ہے کہ اس کے کانوں میں سے پیپ آتی ہے. 9 منتھ کی پریگننٹ ہے. اس کا ہم ٹریٹمنٹ کرنے لگے ہیں ابھی. پوٹاشیم پر میگنیٹ کا یہ سلوشن بنایا ہے. اس کے ہم جو ہے ایئر اچھی طرح سے واش کریں گے. اس کے بعد جو انجیکشن لگانے ہیں وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. یہ ابھی ہم نے پنکی کے ساتھ اس کے جو کان ہیں وہ واش کر دی ہیں. تو ابھی اس کو انجیکشن لگانے لگے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کون کون سے لگائے ہیں. یہ انجیکشن ہے نعمان کا. تو اگر یہ انجیکشن آپ ریگولر 3 دن لگائیں اس میں اس کو تو ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. اب ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.